اور بے شک ہم نے حصول نصیحت کے لیے قرآن کو آسان کر دیا ہے، تو ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے ہیں سب آپ اہل القرآن؟ امید کرتی ہوں سب خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو ایمان اور صحت کی بہترین حالتوں میں رکھیں۔ اللہ آپ کی طرف بڑھنے والی ہر شر کو خیر میں بدل دیں۔ اللہ ہمارے ساتھ کے شر سے دوسروں کو محفوظ فرمائیے، آمین یا رب العالمین۔ تو ساتھیوں، آج ہم پڑھیں گے سورۃ النصر، تیار ہیں پڑھنے کے لیے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، إذا جاء نصر الله، إذا جاء نصر الله والفتح، والفتح، إذا جاء نصر الله والفتح، ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، في دين الله أفواجا، ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، فسبح بحمد ربك واستغفره، فسبح بحمد ربك واستغفر، إنه كان توابا، تو آیات کی تطبیق کر لیتے ہیں۔ اذا جاء نصر اللہ، اذا ذال کو نرمی سے ادا کریں گے، مخارج یاد ہے نا، ذال نرمی سے حروف ادا ہونے والے حروف کتنے ہیں؟ جی ہاں، تین، سا، ذال اور و، ٹھیک ہے۔ اذا، اذا نہیں ہونا چاہیے، اذا جاء، جاء مد متصل، حروف مدہ کے بعد سب مدہ حمزہ، اسی قلبے میں نصر اللہ الصاد، حروف مستعلیہ پر کریں گے، اللہ کا نام پر پڑھیں گے، اللہ کے نام سے پہلے رو کے اوپر پیش ہے، والفتح، ہاں کی ساؤنڈ آنی چاہیے لاسٹ میں، ورو کو پر پڑھیں گے، ورا نہیں، ورو، واؤ کا مخرج واؤ، دونوں ہونٹوں کی نا تمام گنگائی دھیان میں رکھیں گے، ورأیتن ناسا، نون مشدد گناہ کریں گے، پلس مد اصلی، الف مدہ، سین میں باریک سٹی کی آواز، یدخلون دازا کن کلکلا، خواہ حروف مستعلیہ، لو واؤ مدہ، فی یا مدہ، یا سکن سے پہلے زیر، دین یا مدہ، گین آن اللہ، اللہ کا نام کیسے پڑھیں گے؟ جی ہاں باریک، کیونکہ اللہ کے نام سے پہلے دین کے نین، دینی کے نین کے نون کے نیچے زیر ہے، افواجا، واؤ مدہ، جا پہ وقف کی صورت میں الف مدہ، واؤ پہ بھی الف مدہ، الف سے پہلے واؤ کے پر زبر اور جا پہ بھی الف مدہ، ٹھیک ہے۔ فسبح بحمد ربک واستغفر، حروف مستعلیہ، پھر ہاں ساکن ہو جائے گا وقف کی صورت میں، وقف کی علامت، انہو، انا، آواز ناک میں لے کے جائیں گے، ٹھہرائیں گے، کتنا، ایک الف کے برابر جتنا ضرور سٹے کرتے ہیں، ٹھیک ہے، انہو کان، الف مدہ، توابا، واؤ مدہ، الف مدہ، سوری، الف سے پہلے واؤ کے اوپر زبر، ٹھیک ہے، با پہ الف مدہ، وقف کی صورت میں۔ دوبارہ سے دیکھ لیں ان آیات کو، ٹھیک ہے۔ بسم الله الرحمن الرحيم، إذا جاء نصر الله والفتح، ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا،
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. تو عزیز ساتھی ہمارا آج کا لیسن الحمدللہ کمپلیٹ ہوا، الحمدللہ رب العالمین. اگر آپ کو اس جو ہمارا یہ گروپ ہے اس سے فائدہ ہو رہا ہے، آئیے تجوید سے قرآن سیکھیے، تو اس کو آگے بھی شیئر کیجئے اور باقی اپنے لوگ اپنے لیے صدقہ جاریہ بنائیے، ٹھیک ہے؟ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.